बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज की वीडियो में हम बात करेंगे उर्दू के हर दिल अज़ीज़ गज़ल गो शायर अहमद फराज के हवाले से। अहमद फराज का असल नाम सैयद अहमद शाह था। आप 12 जनवरी 1931 को कोहाट में पैदा हुए। आपने इब्तदाई तालीम कोहाट से ही हासिल की। आपने उर्दू और फ़ारसी में मास्टर्स की डिग्री हासिल की। आपने दौरान तालीम ही फ़ीचर निगारी शुरू करके लिखने का आगाज़ कर दिया था। आपका पहला शेरी मजमुआ तन्हा तन्हा शाये हुआ तो आप बीए में थे। उसके बाद उन्होंने यके बाद दीगरे बहुत से मजमुए तख्लीक किए, जिनमें दर्द आशोब, नायाफ्त, शब खून, मेरे ख्वाब रेज़ा रेज़ा, जाना जाना और ख्वाब गुल परेशान है वगैरह शामिल हैं। आपने एक मंजूम ड्रामा बूदलक के नाम से लिखा। आपके कुलियात का नाम शहर सुखन आरास्ता है। आपने सरकारी खिदमत भी सरअंजाम दी। अब 10 साल तक पेशावर यूनिवर्सिटी में लेक्चरर रहे। उसके अलावा पाकिस्तान नेशनल सेंटर के डायरेक्टर, पाकिस्तान एकेडमी ऑफ लेटर्स के डायरेक्टर जनरल और चेयरमैन, लोक विरसा के चीफ एग्जीक्यूटिव और नेशनल बुक फाउंडेशन के मैनेजिंग डायरेक्टर भी रहे। आपने आदमजी अवार्ड और अब्बासियन अवार्ड समेत मुतअद्दिद मुल्की और गैर मुल्की अवार्ड्स हासिल किए। ये खूबसूरत शायर 25 अगस्त 2008 को हमसे बिछड़ गया और इस्लामाबाद की ज़मीन की गोद में जा सोया। आपके 3 बेटों में से शिबली फराज पाकिस्तान के मारूफ सियासतदान हैं। अब हम बात करेंगे अहमद फराज के शेरी महासिन के हवाले से। सबसे पहले रिफ़त तख़य्युल। अहमद फराज उन गज़ल गो शुअरा में से एक हैं जिनके तख़य्युल की परवाज़ नहायत बुलंद है। वो अल्फाज में एक जहान मानी बसाने की अहलियत रखते हैं। इस हवाले से उनका ये शेर मुलाहिज़ा फरमाएं। ज़िक्र उस गैरत मरियम का जब आता है फराज, घंटियाँ बजती हैं लफ्ज़ों के कलीसाओं में। इसके साथ हम बात करेंगे उनके अंदाज़ की। उनका अंदाज़ आम फहम अंदाज़ था और वो ऐसा सहल है कि शेर फ़ौरन कारी के दिल में उतर जाता है। सलीस अंदाज में कहे गए अशार कारी को आसानी के साथ समझ आते हैं और पसंदीदगी के दर्जे पर पहुंचते हैं। इस हवाले से ये शेर देखिए। तेरी बातें ही सुनाने आए, दोस्त भी दिल ही दुखाने आए। इस आम फहम खूबसूरत अंदाज के बाद हम बात करेंगे उन खदशात की जिनका इजहार उन्होंने अपनी शायरी में किया। और वो शायरी में खदशात का इजहार करते भी नज़र आते हैं और मसाइल समझने के साथ साथ उनके फैलाव से फ़िक्रमंद भी हैं। कहते हैं हवा न दो कि ये जंगल की आग है यारो, अजब नहीं है अगर फैल जाए शहरों में। अब हम बात करेंगे उनके नॉस्टैल्जिया के हवाले से। कहीं कहीं अहमद फराज माजी की यादों में खोकर नॉस्टैल्जिक भी हो जाते हैं और कहते हैं शहर संसान है सहरा की तरह, अब वो हंगामा अहबाब कहाँ। इसी तरह जब हम बात करें तशबीहात और इस्तारात के इस्तेमाल की, तो फराज अपने अशार में तशबीहात और इस्तारात का इस्तेमाल नहायत चाबुकदस्ती के साथ करते हैं और अपनी फ़नी काबिलियत का सबूत देते हैं। शेर मुलाहिज़ा फरमाएं। गम थे कि फराज आंधियाँ थीं, दिल था कि फराज पंखड़ी थी। इस तरह खूबसूरत तशबीहात का इस्तेमाल करके आप अपने अशार की खूबसूरती में इजाफ़ा करते नज़र आते हैं। अब हम बात करते हैं तल्ख़ नवाई के हवाले से। गर्दिश रोज़गार शायर को तल्ख़ भी बना देती है। अहमद फराज भी कहीं कहीं हवादिस ज़माना की वजह से तल्ख़ हो जाते हैं और यही तल्ख़ी उनके कलम में आ जाती है। अशार मुलाहिज़ा फरमाएं। पलक झपकते ही दुनिया उजाड़ देती है, वो बस्तियाँ जिन्हें बसते ज़माने लगते हैं। फराज मिलते हैं गम भी नसीब वालों को, हर एक के हाथ कहाँ ये ख़जाने लगते हैं। और अब हम बात करेंगे उनके अशार में मौजूद वहशत और दीवानगी के हवाले से। अहमद फराज के अशार में वहशत और दीवानगी भी नज़र आती है, मगर उनके नज़दीक महज वो ही नहीं सब लोग दीवाने हैं, क्योंकि सब उसी काफिर के फरेब में आ जाते हैं। अशार देखिए। उनके वादों पे यकीन लोग भी दीवाने हैं, एक फ़कत मैं ही नहीं लोग भी दीवाने हैं। मेरी वहशत ही सही मूरद इल्ज़ाम, मगर ए मेरी ज़हरा जबीं लोग भी दीवाने हैं।
اس کے بعد ہم بات کرتے ہیں ان کے کلام میں موجود سوز و گداز کی۔ فراز کے ہاں سوز و گداز اور دردمندانہ کیفیات ان کے اشعار کی شاعرانہ چاشنی میں اضافہ کرتی ہیں۔ یہ دو اشعار اسی چیز کے آئینہ دار ہیں۔ انکار نہ اقرار بڑی دیر سے چپ ہیں، کیا بات ہے سرکار بڑی دیر سے چپ ہیں، آسان نہ کر دی ہو کہیں موت نے مشکل، روتے ہوئے بیمار بڑی دیر سے چپ ہیں۔ اس کے بعد بات کرتے ہیں ان داخلی کیفیات کی جو فراز کی شاعری کو چار چاند لگاتی ہیں اور ان کے ہاں مدھم انداز اور مدھرتا پیدا کرتی ہیں۔ ان کا یہ شعر دیکھیے: شب تیرا ہی غنیمت تھی فراز، چاند نکلا ہے تو دل ڈوب چلا۔ اب بات کرتے ہیں فراز کی شاعری میں موجود تلمیحات کے استعمال کی۔ فراز کے ہاں کسی بھی اچھے غزل گو شاعر کی طرح تلمیح کا استعمال نہایت خوبصورتی کے ساتھ ملتا ہے۔ اس شعر میں اس کی مثال دیکھیے: تھا کل تو ایک نعرہ منصور بھی گراں، اور اب کے سینکڑوں ہیں خدا دیکھتے رہو۔ اس کے بعد خمریات کے حوالے سے بات کریں تو فراز نے خمریات کے حوالے سے بھی لاجواب اشعار کہہ رکھے ہیں۔ مثال کے طور پر یہ شعر دیکھیے: نشے میں چور ہوں میں بھی تمہیں بھی ہوش نہیں، بڑا مزہ ہو اگر تھوڑی دور ساتھ چلو۔ اور اس کے بعد نشے کا استعارہ لے کر فراز نے غم جانا اور غم دوراں کو بھی یکجا کیا ہے۔ کہتے ہیں: غم دنیا بھی غم یار میں شامل کر لو، نشہ بڑھتا ہے شرابیں جو شرابوں میں ملیں۔ اور اس کے بعد بات کریں گے آفاقیت کی۔ فراز کے اشعار میں موجود آفاقیت انہیں زمان و مکان کی قید سے آزاد کرتی ہے۔ جب وہ کچھ اس طرح گویا ہوتے ہیں: جب بھی دل کھول کے روئے ہوں گے، لوگ آرام سے سوئے ہوں گے۔ اور اس طرح کے آفاقی شعر کہتے ہوئے فراز اپنے آپ کو امر کرتے دکھائی دیتے ہیں۔ اب بات کرتے ہیں ان کے ہاں سہل ممتنع کی۔ فراز کی شاعری میں سہل ممتنع کی مثالیں بکثرت ملتی ہیں۔ آپ کے ہاں ایسے اشعار بکثرت ملتے ہیں جو بظاہر آسان اور عام فہم معلوم ہوتے ہیں، مگر ان جیسا شعر کہنا ہرگز آسان نہیں۔ مثال دیکھیے: رنجش ہی سہی دل ہی دکھانے کے لیے آ پھر سے مجھے چھوڑ کے جانے کے لیے آ۔ اور سہل ممتنع کی اس خوبصورت مثال کے بعد ہم بڑھتے ہیں تعلی کے استعمال کی طرف۔ فراز کے ہاں تعلی کا استعمال کم ہے، مگر جہاں ہے وہاں خوبصورت ہے۔ اس کی مثال دیکھیے: اور فراز چاہیے کتنی محبتیں تجھے، ماؤں نے تیرے نام پر بچوں کا نام رکھ دیا۔ اس طرح خوبصورت تعلی کا استعمال کر کے فراز اپنے اشعار کو چار چاند لگاتے نظر آتے ہیں۔ اب بات کرتے ہیں حسد کے جذبات کی۔ فراز کے ہاں حسد کے جذبات اپنی ہی نوعیت کے ہیں۔ اس کی مثال ان کا یہ زبان زد عام شعر ہے: ہم کو اچھا نہیں لگتا کوئی ہم نام تیرا، کوئی تجھ سا ہو تو پھر نام بھی تجھ سا رکھے۔ اور اس خوبصورت شعر کے بعد ان کے ترغیبی انداز کی بات کرتے ہیں تو فراز کے ہاں ترغیبی اشعار بھی بکثرت ملتے ہیں۔ ایسا ہی ایک خوبصورت شعر ملاحظہ فرمائیں: ڈھونڈ اجڑے ہوئے لوگوں میں وفا کے موتی، یہ خزانے تجھے ممکن ہے خرابوں میں ملیں۔ اور اب بات کرتے ہیں دوستی اور انا کے تقابل کی۔ فراز دوستی میں انا کو قربان کرنے کے قائل ہیں۔ اس کا ثبوت ان کے اس شعر میں ملتا ہے: اگر تمہاری انا ہی کا ہے سوال تو پھر چلو میں ہاتھ بڑھاتا ہوں دوستی کے لیے۔ اس طرح دوستی کی خاطر انا کو قربان کر کے فراز اپنے اشعار کو ایک الگ ہی رفت کی طرف لے کے جاتے ہیں۔ اب ان کے اسلوب کی بات کرتے ہیں تو فراز منفرد اور صاحب اسلوب شاعر ہیں۔ ان کے ہاں سادگی اور پرکاری ایک ہی شعر میں یکجا نظر آتی ہیں۔ مثال کے طور پر یہ شعر دیکھیے: ایک تو خواب لیے پھرتے ہو گلیوں گلیوں، اس پہ تکرار بھی کرتے ہو خریدار کے ساتھ۔ تو یہ اسلوب منفرد ہے، اچھوتا ہے اور فراز ہی کا نصیب ہے۔
اب ان کی سادہ دلی کی بات کرتے ہیں تو فراز وہ سادہ دل ہیں کہ ایک ہی جگہ سے بار بار فریب کھاتے ہیں اور کہتے ہیں آواز دے کے چھپ گئی ہر بار زندگی، ہم ایسے سادہ دل تھے کہ ہر بار آ گئے۔ اور آخر میں ہم ان کے وہ اشعار دیکھیں گے جو انہوں نے غالب کی زمین میں کہے۔ کسی بھی بڑے شاعر کی زمین میں متاثر کن اشعار کہنا آسان نہیں، مگر فراز نے غالب جیسے ادبی برگد کی زمین میں ایسے اشعار کہے ہیں کہ لطف آ جاتا ہے۔ اس طرح کا ایک شعر دیکھیے، رات کیا سوئے کہ باقی عمر کی نیند اڑ گئی، خواب کیا دیکھا کہ دھڑکا لگ گیا تعبیر کا۔ تو اہل ذوق احباب جانتے ہیں کہ یہ زمین غالب کے دیوان کی پہلی غزل کی زمین ہے اور فراز نے نہایت ہی خوبصورت شعر اس زمین میں کہہ رکھے ہیں۔ اب ہم فیض احمد فیض کی احمد فراز کے بارے میں رائے دیکھتے ہیں۔ فیض فرماتے ہیں، بیک وقت غم جانا اور غم دوراں کی وسیع دنیاؤں سے آگہی اور اس کی مؤثر تفسیر مشکل کام ہے۔ احمد فراز اس کام میں بہت حد تک کامیاب ہیں۔ تو دوستو، خوبصورت شعراء سے متعلق اس طرح کی خوبصورت ویڈیوز دیکھتے رہنے کے لیے چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے۔